بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. نسیم صاحب دبئی سے سوال پوچھتے ہیں, کیا سجدہ سہو التحیات کے بات کرنا بھول گیا اور درود ابراہیم پڑھ لیا, تب یاد آنے پر سجدہ سہو کرنے پر نماز ہو جائیں گی؟ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ سجدہ سہو میں کرنا تھا تو التحیات کے بعد سجدہ کرنا تھا, تو بھول سے درود شریف اور دعائے معصورہ بھی پڑھ لیا, تو کیا حکم ہے؟ سجدہ سہو کے لیے تین طریقے ہیں. ایک یہ کہ التحیات پڑھ کر ایک طرف سلام پھیرے اور سجدہ سہو کرے. دوسرا یہ کہ التحیات بھی پڑھ لے, درود شریف بھی پڑھ لے, دعائے معصورہ بھی پڑھے, سلام پھیر کر پھر سجدہ سہو کرے, اور آخری میں التحیات پڑھ کر سلام پھیر دے. تیسرا یہ کہ پہلے بھی مکمل پڑھ لے التحیات, درود شریف, دعائے معصورہ, اور پھر سجدہ سہو کرے, اور آخری میں بھی پورا پڑھ لے. تینوں صورتوں میں نماز ہو جائیں گی.